अस्सलाम वालेकुम गाइस। चलें जी गाइस, आज हम आपके लिए एक यूनिक और बहुत ही खूबसूरत सी रेसिपी लेकर आए हैं, जिसके लिए हमने क्या किया था, कुछ चीज़ें हमें दरकार थी। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में ऑयल डालकर 2 प्याज काट कर डाल दिए थे। अदरक 1 इंच का टुकड़े करके डाल दिया था। लहसुन की 8-9 कलियाँ, वो भी हमने इसी ऑयल में शामिल कर दिए थे। लहसुन, सब्ज़ मिर्च, अदरक और प्याज, इन तमाम चीज़ों को हम ऑयल में हल्का सोते कर लेंगे और फिर हम इसे आगे का प्रोसीजर चलाएंगे। इसके लिए हमें जो जो चीज़ें दरकार थी, 2 हमने टमाटर चॉप कर लिए थे, 2 प्याज चॉप कर लिए थे, 6 से 7 सब्ज़ मिर्चियाँ काट ली थी, 8-9 लहसुन के जवे ले लिए थे और अदरक 1-1 इंच का टुकड़ा, जिसको कि हमने टुकड़ों में तकसीम कर दिया था। अब ये तमाम चीज़ें हमने इस ऑयल में शामिल कर दी हैं और ये हल्की सी ब्राउन हुई तो हमने इन्हें निकाल दिया। अब हम इसमें जो प्याज, दो टमाटर चॉप किए थे, अब हम वो भी इसमें शामिल कर देंगे, क्योंकि इकट्ठे हम नहीं डालेंगे। हमारी जो मिक्सी है उसकी डिब्बी बहुत छोटी है, तो मैंने 3 हिस्सों में इसको मसाले को ग्राइंड किया था। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने ऑयल से टमाटरों को भी निकाल लिया था और अब हम इस ऑयल में जो कि मसाले का तीसरा हिस्सा हमने पीसा है, वो इसमें शामिल कर देंगे। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, मैंने वो एक हिस्सा इसमें शामिल कर दिया। अब बाकी हम डिब्बी में डालकर मिक्सी में मिक्स कर लेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने इसमें मिक्सी से मसाला निकाल कर डाल दिया था। और गाइस, 7 से 8 हमने काजू लिए थे। काजू वही थे जो कि हमने अलमेहरा से मंगवाए थे। मैंने यही बेकिंग के लिए और खानों में भी आपको पता है ड्राई फ्रूट्स यूज़ होते हैं, तो मैंने अलमेहरा कोयटा में इनकी बहुत बड़ा ब्रांड है, मैंने वहाँ से मंगाए थे। और इसमें मैंने 7 से 8 काजू, जिनको कि मैंने फ्राई करके चॉप कर लिया, फ्राई करके मिक्सी में डाल के बिल्कुल मिक्स कर लिया। अब हमने टमाटर, प्याज, काजू, अदरक, लहसुन, सब्ज़ मिर्चें, इन तमाम चीज़ों को हमने पहले ऑयल में हल्का सा ब्राउन किया और फिर मिक्सी में डाल के इन्हें पीस लिया था। अब हम इसको अच्छे से ऑयल में फ्राई करेंगे इस मसाले को, जब तक कि खुशबू आने ना लग जाए हम इसे पकाते रहेंगे। इसके बाद आप लोग इसमें तकरीबन 4 से 5 चम्मच दही इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको खट्टा दही पसंद है तो आप खट्टा रखिए, क्योंकि मेरे हस्बैंड को खट्टा दही पसंद है तो मैं खट्टा ही यूज़ करूँगी। आप लोग अगर मीठा दही चाहते हैं तो आप लोग मीठे दही की 4-5 चम्मच टेबल स्पून डाल दीजिए और फिर अच्छे से इसे भून लीजिए, मिला दीजिए, ताकि मसाला कहीं से भी कच्चा ना रहे, क्योंकि मसाला ऑलरेडी पहले से ऑयल में फ्राई होकर निकला है, तो कच्चे का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अब हम इसे अच्छे से भुनाई करते रहेंगे और जब तक इसका कलर ना निकल आए। अब हम दूसरे बेसिक मसालों की तरफ चलते हैं। हमने क्या किया था, दही डाल दिया है। अब हम मसाले डालेंगे, सुन लीजिए गौर से। इसके लिए 1 चम्मच रेड चिली पाउडर ले लिया था, हाफ़ चम्मच नमक ले लिया था, हाफ़ चम्मच हल्दी ले ली थी और 1 चम्मच कोरिएंडर पाउडर ले लिया था। इन तमाम मसालों को हम इसमें शामिल करेंगे। ये स्पाइसेस बेसिक हैं जो कि हर खाने की जान है। तो अब हम इनमें शामिल करके दोबारा से इसकी भुनाई करेंगे, जब तक कि एक सौंधी अच्छी सी खुशबू ना आ जाए, तब तक हम इसे पकाते रहेंगे। अब हमने दूसरी तरफ क्या किया था, 4 अंडे ले लिए थे, उनमें सब्ज़ धनिया, 1 सब्ज़ मिर्च बारीक बारीक चॉप करके, थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स, और इसको हमने गरम को ही हम पलट देंगे और ये आपस में जुड़ जाएगा। अगर आप पका के जोड़ेंगे तो ये नहीं जुड़ेगा। आप लोग इसको गरम को, इस ऑमलेट को इस तरह कर दीजिए। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरा ऑमलेट इसमें डाल देंगे। गाइस, अंडे की सालन तो आपने बहुत खाई होगी, मैंने बहुत खाई होगी, मैंने बनाई भी बहुत है। तो अंडा भुजिया, अंडा मगज़, अंडा और प्याज, आलू अंडे की भुजिया, अंडे का शोरबा, इस तरह से हम, और चाइनीज़ में अंडे का ऑमलेट यूज़ करते हैं। इस तरह अंडे से रिलेटेड बहुत सारी डिशेज़ हमने बनाई हैं, लेकिन ये एक यूनिक सी डिश है, बहुत अच्छी
اور بہت خوبصورت۔ آپ بنا کے دیکھیے گا، آپ کو یہ انڈا قورمہ بہت اچھا لگے گا، آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا یہ فش ہے یا انڈا۔ مسالے میں یہ اس طرح سے ٹکڑے بن جائیں گے کہ دیکھنے والا کہے گا نہ جانے یہ کیا چیز ہے، آپ لوگ پہچان نہیں پائیں گے۔ ہاں، جب آپ اس کی بائٹ لیں گے پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ انڈا ہے۔ ابھی آخری بھی آملیٹ ہم تیار کر لیں گے، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ پا رہے ہیں۔ گائز یہ ضرور بنائیے گا، یہ بہت یونیک سی خوبصورت سی کریمی ریسپی ہے، اتنی ٹیسٹی۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں ہم انڈے کے ساتھ کیا حشر کرنے والے ہیں۔ ان آملیٹوں کو ہم چھری کی مدد سے 2 ٹکڑے کر لیں گے، کیونکہ بہت بڑے ٹکڑے جو ہیں وہ سالن میں اچھے نہیں لگیں گے، تو ہم ان بڑے پیسز کے 2 پیس کر لیں گے، اور ایک تو آلریڈی ہمارا چھوٹا ہی پیس ہے، تو ٹوٹل یہ 5 ہوئے۔ آپ اگر بڑی فیملی ہے تو آپ 6 انڈے کا بنا لیجئے، اس سے بھی بڑی فیملی ہے 8 انڈے کا بنا لیجئے، آپ کی مرضی پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ میری فیملی چھوٹی سی ہے تو میں نے 4 انڈوں کا بنایا تھا۔ اب دیکھیے ٹکڑے جب یہ اس کریمی سے قورمے میں جائیں گے تو ان کا سواد ہی بدل جائے گا، ان کی لک ہی بدل جائے گی، آپ لوگ حیران ہو جائیں گے کہ یہ آخر بنا کیا ہے۔ میرے گھر والوں نے نہیں پہچانا تھا، جب بائٹ لی پھر انہیں پتہ چلا۔ اب ہم اس کے اوپر کریم، ٹیٹرا پیک کریم، وہ ہم اسپرنکل کر دیں گے۔ ہاں، آپ دیکھ رہے ہیں اس پہ ہم جو ہے یہ ٹیٹرا پیک برانڈ والی کریم اوپر سے تھوڑی سی کیا کہتے ہیں چھڑکاؤ کر دیں گے، آئی سمجھ؟ تو اس سے اس کا ٹیسٹ میں دگنا چگنا اضافہ ہو جائے گا اور بہت ہی کریمی ٹیسٹ ہوگا۔ آپ لوگ حیران رہ جائیں گے، اتنا کریمی ہم نے انڈے کی سالن نہیں کھائی۔ آپ لوگ یہ ضرور بنائیے گا اور پھر ہمیں لازمی شیئر کیجیے گا۔ میں نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے، کاش کہ آپ لوگوں کو بھی اچھی لگے اور کوئی تو میری ریسپی وائرل ہو جائے اور ملین میں چلی جائے۔ چلیں اللہ مالک ہے، کوئی بات نہیں۔ یہاں پہ تو یہ عالم ہے کہ جو لوگوں نے سبسکرائب کیا تھا انہی میں سے کچھ انسبسکرائب بھی کر رہے ہیں۔ چلیں کوئی بات نہیں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ لوگوں کی مرضی ہے۔ آپ کے ہی سبسکرپشن نے مجھے یہاں تک لایا ہے، اب آگے ہی آپ لوگ خود ہی انصاف کیجئے۔ آپ لوگوں نے جس نے بھی سبسکرائب کیا ہے میں ان کا تہہ دل سے تھینکس کہوں گی، شکریہ ادا کروں گی۔ آپ لوگوں کی وجہ سے ہم لوگ یہ 1000 والا ٹاسک جیت پائے ہیں۔ انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں آگے بھی میرے تمام سبسکرائبر انہیں اسی طرح سے میرے چینل کو واچ کریں گے اور ریسپیز کو لائک کریں گے۔ بہت سارے ماشاءاللہ ویورز کے میسیجز بھی آ رہے ہیں۔ انشاءاللہ جو بھی آپ کی فرمائشیں ہیں مت کہیے گا کہ میں جی بھول گئی، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے آہستہ آہستہ ضرور بناؤں گی۔ دن میں ہم 2-3 ویڈیو نہیں دے سکتے، ایک ہی دے سکتے ہیں، وہ بھی بڑی مشکل سے۔ بزی بندے کے لیے یہ بہت مشکل ہے، لیکن پھر بھی میں اپنے شوق کے تحت یہ کر رہی ہوں۔ کاش آپ لوگوں کو میری یہ ریسپی بھی بہت اچھی لگے اور سبسکرائب تو بنتا ہے۔ پلیز میری پیاری پیاری بہنوں بھائیوں سبسکرائب ضرور کیا کیجئے۔ آپ کے ایک سبسکرائب سے ہمیں جو خوشی ملتی ہے وہ میں آپ سے بیان نہیں کر سکتی، اور ہمیں ڈس ہارٹ ہونے سے بچا لیجئے پلیز، اور لائک ضرور کیجئے گا، بیل آئیکن کو ہٹ کرنا مت بھولیے گا۔ آپ لوگ دیکھ لیجئے دونوں بول میں نے یہ کریمی سا سالن رکھ دیا تھا، ڈال دیا تھا، ڈش آؤٹ کر دیا تھا۔ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں انڈے کا پیس الگ الگ ہو رہا ہے۔ گائز پلیز اب تو آپ لوگ پلیز سبسکرائب کیجئے اور دیکھیے، واچ کیجئے میرے چینل کو پلیز پلیز پلیز۔ اب دیکھیے دونوں میں نے ڈیوائڈ کر دیے تھے، اب دیکھیے ماشاءاللہ انڈوں کے ٹکڑے آپ لوگ دیکھ پا رہے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی ریسپی لے کر آتی رہوں گی، اگر میرے اللہ نے چاہا تو۔ آپ لوگ بھی میرے چینل کو پلیز لائک کیجئے، دیکھا کیجئے۔ دیکھیے میں نے توڑ کے بھی آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ دیکھ لیجئے ماشاءاللہ ایسے نظر نہیں آ رہا، سبز مرچی، سبز دھنیا، مسالے سب اس میں نظر آ رہے ہیں۔ پلیز گائز آپ لوگ کو اگر لائک اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کیجئے گا، اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ میں بھی اللہ پاک سے دعا کروں گی اللہ پاک آپ کو زندگی دے، خوش و خرم رکھے۔ ملتے ہیں کل، اللہ حافظ۔